फरोशी के धंधे में मुलविस गैंग है, ये फर्स्ट टाइम पकड़ा गया। जी अल्हम्दुलिल्लाह ने 15 से 20 साल के अरसे से वो काम कर रही है। इन दोनों बच्चियों को जस्ट ओनली फॉर 65,000 रुपीज इसने उनको सेल किया। किसको? वो खालिद नामी बंदा जो बहरिया टाउन इस्लामाबाद में ये घनौना धंधा 20 से 25 साल से प्रोस्टिट्यूशन डेन ऑर्गेनाइज तरीके से चला रहा है। ने इन ड्राइव गाड़ी रखी हुई है अपनी पर्सनल, जिसके ऊपर कहीं इस्लामाबाद, मरी, सवां, जिस भी हिली एरियाज में वो उनको सप्लाई करता है। इजी पैसा के थ्रू अब्दुल्ला ट्रेवल से बस में बैठी और बच्चियों को लेके इस्लामाबाद पहुंच गई और उसके खालिद के हैंड ओवर कर दी। इन दोनों बहनों के साथ ज्यादती नहीं हो जी, चुकी? एक बच्ची के साथ जो 13 इयर्स जो ओल्ड थी उसके साथ ज्यादती भी हुई। लाइकवाइज उसने अपनी जो बहू है, जो उसकी बेटी की वाइफ है, उसको भी खालिद के पास भिजवाया और वो भी वहाँ पे इस्तेमाल हुई। ये कहानी है दो बहनों की। लाहौर से अगवा हुई और फिर इस्लामाबाद से पुलिस ने इन दोनों बहनों को बाजियाब कर लिया। ये कितने पैसों में फरोख्त हुई और किस काम के लिए फरोख्त हुई और पुलिस ने किस तरह इनको बाजियाब किया, ये सारी कहानी इनकी जुबानी जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डीएसपी शाहजेब खान। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। हमाद सर, साहब, मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं, ना ये अगवा है, ना ये गुमशुदगी है, ना ये लापता है। ये अपनी मर्जी से स्कूल गई हैं और स्कूल से वो अपना उन्होंने ड्रेस चेंज किया अपने एक फ्रेंड के घर, और वहां से ये नाराज होके घर से, जिस भी वजह से, घर में छोटी मोटी हर घर में इश्यूज होते हैं, तो ये चली जाती हैं। और ये रास्ते में जब ये ट्रैप होती हैं एक शहनाज उर्फ गुड्डो नामी खातून के हाथ, जो कि इनको मंडी स्टॉप से चिंची रिक्शे के ऊपर ट्रैप करती है, और वो इतनी खौफनाक और इतनी गंदी खातून थी कि जिसने गुज़श्ता 20 साल से इस प्रोस्टिट्यूशन डेन के बिजनेस के साथ, इस घनौने धंधे के साथ वाबस्ता थी, और जो सैकड़ों खवातीन, जो मतलब उसकी काउंट में नहीं है, कि जो वो इस्लामाबाद में इस खालिद नामी बंदे के पास, जिससे हमने इस्लामाबाद से जाके रिकवर करवाई, जिनसे इन बच्चियों को वहां से बरामद करवाया, उनके पास ये भेजती थी और अपना कमीशन इसने अलहदा लेना है। और ये दो मासूम बच्चियां, जिसकी एक की उम्र 13 साल है और एक की उम्र 12 साल है, एक 7th क्लास की स्टूडेंट है और एक 6th क्लास की स्टूडेंट है, इन दोनों बच्चियों को जस्ट ओनली फॉर 65,000 रुपीज इसने उनको सेल किया। किसको? वो खालिद नामी बंदा जो बहरिया टाउन इस्लामाबाद में ये घनौना धंधा 20 से 25 साल से प्रोस्टिट्यूशन डेन ऑर्गेनाइज तरीके से चला रहा है और जिस्म फरोशी करवा रहा है, और वो मुख्तलिफ एरियाज में उसने इन ड्राइव गाड़ी रखी हुई है अपनी पर्सनल, जिसके ऊपर कहीं इस्लामाबाद, मरी, सवां, जिस भी हिली एरियाज में वो उनको सप्लाई करता है, और इस घनौने धंधे में और इस मकरूह काम में वो इन्वॉल्व है। शहनाज गुड्डू खवातीन को, बच्चियों को ट्रैप करती है, खालिद नामी बंदे को फरोख्त कर देती है। वो इस्लामाबाद में रहता है जी तो ये धंधा आप बता रहे हैं कि 25 से 28 साल के दौरान चल रहा है जी तो क्या ये पहले कभी गिरफ्तार हुए? जी, इतना इनका ऑर्गेनाइज सिस्टम है कि अभी तक इस 20 से 25 साल का जो स्पैन मैंने आपको खालिद का बताया है, जिसके साथ इसका भाई तनवीर भी इन्वॉल्व था, जिसको हमने अरेस्ट किया है, और वो गाड़ी वाला भी था, उसको भी हमने अरेस्ट किया है, ये आज तक ये इस किसी की गिरफ्त में नहीं आए। और इनका इतना ऑर्गेनाइज्ड काम है कि इस्लामाबाद के पोश एरियाज में, लाइक सिविक सेंटर और इस तरह के बड़े बड़े मॉल्स में, इन्होंने अपने फ्लैट्स लिए हुए हैं, जहां ये सारा ये मकरूह धंधा और ये जिस्म फरोशी के काम करवाते हैं। ये जिस्म फरोशी के धंधे में मुलविस ये जो गैंग है, ये फर्स्ट टाइम पकड़ा गया? जी ये आप अल्हम्दुलिल्लाह, बता रहे हैं, ये लाहौर पुलिस, देखें ये हमारा क्रेडिट लाहौर पुलिस जी को जाता है जी बिल्कुल लाहौर कि पुलिस अगर को यहाँ जाता से है। खवातीन अगवा हुई हैं तो फिर उस गैंग को भी आपने बेनकाब किया। जी अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन आप दूसरी तरफ ये भी जी कह रहे थे कि सैकड़ों खवातीन को ये फरोख्त कर चुके हैं, बिल्कुल ऐसे ही है जी। इनको सप्लाई कर चुके जी हैं, ये बिल्कुल धंधे में मुलविस हैं, बिल्कुल फरोख्त कर देते हैं जी ये। बिल्कुल। तो उस पुलिस वाले ने कुछ भी नहीं किया, उस जिले की पुलिस ने, उस सूबे की पुलिस ने कभी काम नहीं किया? मैं इसमें आपको बता रहा था कि इनका नेटवर्क इतना ऑर्गेनाइज्ड है, इतना मैकेनिज्म इनका फास्ट है, आईटी बेस्ड, कि इनके बाकायदा नेट के थ्रू और बाकायदा मोबाइल्स के थ्रू इनकी बुकिंग्स और इनका सारा नेटवर्क चलता है। तो इस वजह से ना, समटाइम्स अब आप एक ऑफिस में बैठे हुए हैं, आपने एक प्लाजा में एक अपना फ्लैट लिया हुआ है, या एक अच्छी सी पोश एरियाज में रह रहे हैं, तो आमतौर पे ये चीज़ें नहीं डिस्क्लोज हो सकती ना। तो लेकिन ये था कि हमारे लिए ये दोनों बच्चियां टास्क थीं, जो कि हमें सीएम साहिबा ने इसका नोटिस लिया,
اور ہمارے جو CCPO صاحب ہیں اور DA صاحب انویسٹیگیشن، انہوں نے ڈائریکٹ ہمیں ڈائریکشنز دی، جس پہ SP انویسٹیگیشن صدر کی ہیڈ شپ میں یہ ٹیم بنی، اور میں نے اپنے تمام سرکلز کی نفری کو یوٹیلائز کر کے ٹیمز بنا کے، اور ہم نے اسلام آباد سے ان کو ریکور کرایا، اور ساتھ ساتھ وہاں سے ان 2 بچوں کے علاوہ 2 اور خواتین بھی جو اس کام میں وہاں پہ ملوث تھیں، جو آن دیئر اون ول وہ وہاں پہ رہ رہی تھیں، ویلنگلی یا ولنگلی وہ اپنی مرضی سے وہاں پہ رہ رہی تھیں، اور ہم ان کو لے کے آئے۔ اب ان کا جو بھی لیگل پروسیڈنگز ہیں وہ ہم اڈاپٹ کر رہے ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے ان بچیوں کو ٹریس کرنے کے لیے یہ اتنا بڑا جو نیٹ ورک ہے وہ الحمدللہ لاہور پولیس نے بریک کیا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ شہناز گڈو کے حوالے سے کیا انکشافات ہوئے گرفتاری کے بعد؟ اس نے کیا بتایا کہ وہ کب سے یہ دھندا کر رہی ہے؟ لاہور سے کتنی خواتین کو اسلام آباد بیچ چکی ہے؟ بھیجا نہیں ہے، بیچ چکی ہے وہ آلموسٹ تقریباً اس نے جو اس کو اول تو پہلے تو یاد نہیں تھا، جتنے 15 سے 20 سال کے عرصے سے وہ کام کر رہی ہے، لیکن کچھ 20 خواتین تھیں جس کا اس نے ہمیں باقاعدہ طور پہ بتایا، جس میں کچھ کے اس نے ہمیں نام بھی ڈسکلوز کیے، جو کہ وہ آلریڈی آن دیئر اون ول جو اس نے وہاں پہ ٹرانسپورٹ کی اور وہاں پہ بھجوائیں، اور وہاں پہ یہ سارے گھنونے دھندے میں وہ استعمال ہوئی۔ تو یہ 2 بہنیں کس طرح اس کے قابو میں آئیں؟ یہ 2 بہنیں ایکچولی اس لیے قابو میں آ گئیں، یہ معصوم بچیاں تھیں، یہ کوئی اتنی زیادہ میچور مطلب ان کی ایج نہیں ہے نا، 12 اور 13 ایئرس، تو جب یہ رکشے میں بیٹھی تو اس نے ساتھ ہی ان کو ٹریپ کر لیا کہ تسی گھروں نسا ہی ہو۔ اس نے اپنے ٹیکنیکل، یہ بڑی شکاری خاتون ہے، تو اس نے وہاں سے اس کو پہچان لیا۔ بچیوں نے کہا کہ جی ہم داتا صاحب جا رہے ہیں، تو داتا صاحب کے چکر میں اس نے وہاں ان کو اتار لیا مون مارکیٹ، اور اپنے ساتھ اپنے گھر لے گئی، اور وہاں سے یہ ان کو اسلام آباد اس نے 65,000 روپیز میں بیچ دیا۔ اسی رات یا کچھ اسی دن اپنے پاس اسی رکھا؟ رات نو وے اسی رات اس نے وہاں سے پیسے منگوائے۔ پیسے منگوانے کے بعد ایزی پیسہ کے تھرو عبداللہ ٹریول سے بس میں بیٹھی اور بچیوں کو لے کے اسلام آباد پہنچ گئی، اور اس کے خالد کے ہینڈ اوور کر دیں۔ اور آگے اس نے پھر آگے پھر زیادتی بھی کروائی؟ بس وہی میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ ان یہ دونوں بہنوں کے ساتھ زیادتی نہیں ہو جی، چکی ہے؟ ایک بچی زیادتی کے کا شکار ہو ساتھ، جی چکی ہے؟ ایک بچی کے ساتھ جو 13 ایئرس جو اولڈ تھی اس کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی۔ اور اس میں سب سے زیادہ تکلیف دہ بات یہ ہے کہ جب بچیاں معصوم ایج میں کسی بھی جلد بازی میں کوئی بھی فیصلہ کرتی ہیں تو پھر اس کے الٹیمیٹ اس طرح کے ریزلٹس نکلتے ہیں۔ تو اب وہ بچیاں جب ہم نے ان کو برآمد کیا تو وہ اس وقت وہاں پہ رو رہی تھیں، اور بعد میں بھی، اور ان کا ایک میسج تھا کہ بھی ہماری طرف سے یہ میسج ہے، کیونکہ ان کے اوپر وہ بیت گئی نا، بیت گئی۔ اور وہ یہ کہتے تھے کہ کوئی بھی کاش اپنے گھر سے نہ نکلے، گھر میں جو بھی حالات ہوں، آپ کے پیرنٹس آپ کے لیے سب سے بہتر سوچتے ہیں، آپ کے لیے سب سے اچھے ہوتے ہیں، باہر کی دنیا جو ہے نا وہ درندگی سے بھری پڑی ہے۔ شہناز گڈو کے حوالے سے آپ نے تفتیش میں یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ وہ اپنی بہو، اپنی بہن کو بھی اس دھندے میں چلا چکی ہے اور استعمال کر چکی ہے، اور خالد نامی بندے کے ہاتھ ہی اس کو فروخت کیا گیا تھا، پھر آگے شادی چل پڑی۔ یہ کیا کہانی ہے؟ جی بالکل، میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں اس کی جو اپنی ریئل ڈاٹر تھی، اس کی اپنی بیٹی سگی شہناز اور گڈو کی، اس نے اس کو خالد کے حوالے کیا، وہاں پہ استعمال ہونے کے بعد پھر اس نے اس کی کراچی میں شادی کر دی۔ لائک وائز اس نے اپنی جو بہو ہے، جو اس کی بیٹی کی وائف ہے، اس کو بھی خالد کے پاس بھجوایا، اور وہ بھی وہاں پہ استعمال ہوئی۔ اور یہ اتنی زیادہ تکلیف دہ بات ہے کہ جس کو اپنے ریئل اور بلڈ ریلیشنز میں اپنی بیٹی اور اپنی بہو کی عزت کا احساس نہیں ہے، تو اس نے باہر کی عزتوں کی کہاں سے پاسداری کرنی ہے۔ اچھا سر، یہ پہلی بار پکڑے گئے؟ اس گروہ کو بے نقاب کرنے والے لاہور پولیس ہیں، اور کریڈٹ بھی لاہور پولیس کو جاتا ہے، خاص طور پہ آپ کو، کہ جس نے 2 بہنوں کی تلاش کے لیے اسلام آباد تک ملزمان تک نہ صرف رسائی حاصل کی بلکہ ان کو گرفتار کر لیا، ان کو دبوچ لیا۔ تو اب ان کو سزا کیا ہوگی؟ دیکھیں، ہم نے اس کو بڑا آج بھی اس حوالے سے DE سب انویسٹیگیشن اور CCPO صاحب کی بڑی ڈائریکشنز تھیں کہ اس کو ہم نے تمام اس کے لیگل اینڈس جو ہے نا، اور تفتیش کو بہت اچھے طریقے سے ان کولیبوریشن ود پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ جو ہمارے PG صاحب ہیں ان کے ساتھ ڈسکس کر کے، اور اب اپنے لیگل ونگز کے ساتھ کر کے، اور بہت اچھا کیس ہم تیار کریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کو عدالت سے سزا دلوائیں گے۔ ناظرین، یہ ایک بھیانک اور خوفناک سٹوری ہے، جو 2 بہنیں فیصلہ کرتی ہیں اور چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے اپنی عزت گوا بیٹھتی ہیں، اور پھر بالآخر گھر پہنچ جاتی ہیں، گھر والوں نے ان کو تسلیم کر لیا ہے، لیکن جو ان کی عزت لٹ چکی ہے وہ واپس نہیں آنے والی، اور جو غلط فیصلے آپ کرتے ہیں وہ پھر آپ نقصان بھی خود اٹھاتے ہیں، اور یہ شرمندگی آپ کے لیے ہمیشہ کے لیے رہتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔